الحمد لله الحمد لله نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ويل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا وعدده يحسب أن ماله أخلده كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة صدق الله العظيم. میرے محترم عزیزو، چغل خوری کا برا انجام کیا ہوتا ہے اور آپس میں انسانوں کا انسان کے اوپر کیا اثر پڑتا ہے، معاشرے کے اوپر کیا اثر پڑتا ہے، آج میں آپ کے سامنے اس کے بارے میں کچھ پیش کرنا چاہتا ہوں. سب سے پہلے تو خود قرآن کریم نے اس کی مذمت اور برائی یوں بیان کری کہ خرابی ہے غیبت کرنے والوں کی اور طعنا دینے والوں کی، کہ جو شخص کسی کی غیبت کرتا ہے، قرآن کریم کے اندر ارشاد ہے کہ وہ ایسا ہے جیسے مردار بھائی کا گوشت کھانے والا. اور یہاں یہ بات بھی سمجھ لینی چاہیے کہ غیبت کہتے ہیں اس چیز کو کہ اگر کسی شخص کے اندر کوئی برائی پائی جاتی ہے، اس کے پیٹھ پیچھے کسی دوسرے سے بیان کرنا، اور اگر وہ برائی نہیں پائی جاتی اور پھر وہ بات کسی سے کہی جائے تو وہ تہمت کہلاتی ہے، اس کی بھی وعید الگ سے قرآن کریم کے اندر آئی ہے. بہرحال غیبت سے بھی منع کیا گیا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ اللہ کے بندوں کے اندر بدترین شخص وہ ہے جو چغل خوری کرے اور دوسروں کے درمیان فساد ڈالے اور بے گناہ لوگوں کے اندر عیب تلاش کرے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ تم مسلمانوں کی غیبت مت کیا کرو اور ان کے عیوب کو تلاش مت کرو، کیونکہ جو شخص ان کے عیوب تلاش کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ ایسے شخص کے عیب تلاش کرنے لگتا ہے، اور جس شخص کے اللہ تعالیٰ عیب تلاش کر لے تو اس کو اسی کے گھر کے اندر رسوا کر دیتا ہے. تو میرے محترم عزیزو، قرآن کریم کے اندر ایسے لوگوں کے بارے میں وعید یہ آئی ہے کہ اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کو حطمہ کے اندر جھونک دے گا. اور تم کیا سمجھتے ہو کہ حطمہ کیا ہے؟ مفسرین نے لکھا ہے کہ حطمہ ایسی آگ ہے جہنم کی جو رون دینے والی ہے، توڑ پھوڑ کر دینے والی ہے. میں آپ کے سامنے ایک واقعہ پیش کرتا ہوں حضرت مامون کا، کہ انہوں نے خواب میں دیکھا کہ زندہ غلام مردار ہے اور کوئی شخص ان کو خطاب کر کے کہہ رہا ہے کہ اس کا گوشت کھاؤ. انہوں نے کہا کہ میں کیوں کھاؤں اس کا گوشت؟ تو اس شخص نے کہا کہ کیا تم نے فلاں شخص کی غیبت نہیں کری تھی؟ تو وہ بولے کہ میں نے تو اس کے بارے میں کوئی برا اچھا الفاظ ہی نہیں بولا. تو کہا کہ ٹھیک ہے تم نے نہیں بولا، لیکن اس کے بارے میں جب غیبت ہو رہی تھی تو تم سن تو رہے تھے. تو حضرت مامون اس کے بعد اس بات کا لحاظ کرنے لگے کہ اپنی مجلس کے اندر نہ تو کسی کو غیبت کرنے دیتے اور نہ خود کسی کی غیبت کرتے، کیونکہ غیبت کرنا یہ گناہ تو ہے ہی، حرام ہے، لیکن غیبت سننے والا بھی ایسا ہی ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے غیبت یہ زنا سے زیادہ سخت ہے. صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالی علیہ اجمعین نے پوچھا کہ اللہ کے رسول وہ کیسے؟ فرمایا کہ زنا سے تو انسان توبہ کر لیتا ہے، اس کی توبہ قبول ہو جاتی ہے، لیکن غیبت ایسی ہے کہ جب تک اس شخص سے معافی نہ مانگی جائے جس کی غیبت کی جا رہی تھی، اس وقت تک وہ معاف ہی نہیں ہوتی. مفسرین نے لکھا ہے کہ جس شخص کی غیبت کی جا رہی تھی، اگر وہ مر جائے، اس کی معافی کا کفارے کا طریقہ یہ ہے. حدیث سے ثابت ہے
کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اس کے لیے دعائے مغفرت کرے اور اللہ تعالیٰ سے کہے کہ اللہ میرے اور اس کے گناہوں کو معاف فرما دے۔ شب معراج کی حدیث کے اندر ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم شب معراج کو جب گئے، ایسی قوم کے اوپر آپ کا گزر ہوا کہ جس کے ناخن تانبے کے تھے اور وہ اپنے چہروں اور بدن کے گوشت کو نوچ رہے تھے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرشتے سے دریافت کیا کہ یہ کون لوگ ہیں، تو فرمایا کہ یہ غیبت کرنے والے اور دوسروں کی آبرو ریزی کرنے والے ہیں۔ تو میرے محترم عزیزو، قرآن حدیث کے اندر جو یہ سخت وعید آئی ہے چغل خوری اور غیبت کی، اس سے ہمیں معلوم ہوتا ہے کہ اس کا برا انجام کیسا ہے۔ جیسے سورہ حمزہ کے اندر ہے کہ یہ لوگ ایسی آگ کے اندر جھونکے جائیں گے جو رون دینے والی ہوگی، توڑ پھوڑ کر دینے والی ہوگی، اور وہ اللہ کی بھڑکائی بھی ہوگی جو دلوں تک پہنچ جائے گی۔ مفسرین نے لکھا ہے، حالانکہ ہر آگ کی خصوصیت ہوتی ہے کہ اگر وہ کسی چیز کو جلاتی ہے تو سبھی چیزیں اس کی ذات کے اندر آ جاتی ہیں، لیکن فرق یہ ہے جہنم کی آگ کا اور دنیا کی آگ کا، کہ جب دنیا کی آگ جلاتی ہے تو پہنچتی تو وہ بھی دل تک ہے اگر جلائے، یعنی دل تک پہنچنے سے پہلے پہلے انسان کی جان نکل جاتی ہے، لیکن آخرت کے اندر جو جہنم کی آگ ہوگی، کیونکہ وہاں پر موت آنی نہیں، تو وہ اپنی زندگی کے اندر، اپنی حیات کے اندر ہی اپنے آپ کو، اپنے دل کو خود جلتا ہوا دیکھے گا اور اس کی تکلیف محسوس کرے گا۔ کیونکہ یہ معلوم ہے کہ جہنم کے اندر جب عذاب ہوگا، لوگ موت موت کو پکاریں گے، لیکن موت کی تو خود موت آ چکی ہوگی، تمام تکلیف اپنی حیات کے اندر محسوس کریں گے۔ اور دنیا کے اندر تو یہ ہوتا ہے کہ جب تکلیف اپنی حد سے آگے بڑھ جاتی ہے تو انسان کی روح نکل کر اس کو اس تکلیف سے نجات دے دیتی ہے۔ تو قرآن کریم کے اندر ارشاد ہے کہ وہ ایسی خطرناک آگ ہے کہ جو دلوں تک پہنچ جائے گی، اور یہ لوگ اس کے اندر بند کر دیے جائیں گے، یعنی لمبے لمبے آگ کے ستونوں کے اندر۔ اللہ تعالی ہم سب کی حفاظت فرمائے اور صحیح سمجھ کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ دوستو، اگرچہ آپ نے ہمارے اس چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو ویڈیو کے نیچے سبسکرائب کا ریڈ بٹن کلک کر کے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، اور ہاں، ساتھ ہی بیل آئیکن کو ضرور دبائیں تاکہ ہماری آنے والی ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہیں۔ شکریہ۔